क्या नजारा है पाकिस्तान के साथ हैं और जो भी पाकिस्तान निजाबाद के नारे लगा रहे हैं वो हमें कहिए कि हम दूसरी ने लगाए और हमें उनकी मर्जी के लिए खड़ी करें। बहुत शुक्रिया शेराज साहब का, सैयद सफदर हुसैन शाह साहब का। शाह साहब तो हमारे बहुत पुराने जानने वाले हैं, आपके बारे में सुनता रहा हूँ, आबिद साहब से बहुत बार जिक्र किया इन्होंने और मिले हैं, बहुत खुशी हुई है आपके साथ जो टाइम स्पेंड किया, बहुत खुशी हुई है। तो इंशाल्लाह मुलाकात रहेगी, अभी रब्ता रहेगा, जरूर मिलेंगे।
مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں پر جو قیامت صغرا برپا ہے اس پر پوری دنیا میں آباد پاکستانیوں اور کشمیریوں میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے، اس لیے بھارتی جبر کے خلاف مظاہرے کیے جا رہے ہیں۔ لندن کے بعد اسپین کے شہر بارسلونا میں سب سے بڑے مظاہرے کیے گئے ہیں۔ اس وقت پاکستانی کونسلیٹ بارسلونا میں پاکستان کے کونسل جنرل عمران علی کے ہمراہ ہیڈ آف انٹرنیشنل افیئرز روز نیوز شیراز خان موجود ہیں۔ آئیے ان سے جانتے ہیں کہ کشمیر کے بارے میں آئندہ کا لائحہ عمل کیا ہے۔ کہ یہاں پر تقریباً 70,000 پاکستانی اور کشمیری افراد جو ہیں، نیشنل جو ہیں، وہ آباد ہیں۔ یہ کشمیر کے حوالے سے کیا سوچتے ہیں اور بذات خود کونسل جنرل صاحب کی کشمیر کے حوالے سے جو موومنٹ ہے یہاں پر، اس کو باقاعدہ لیڈ کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے یہ کیا کہیں گے؟ جی السلام علیکم۔ جی بہت شکریہ آپ تشریف لائے۔ کشمیر کے معاملے میں جی یہاں بارسلونا کی پاکستانی کمیونٹی بہت زیادہ ایموشنل ہے اس وقت، پیشنیٹ ہے اور بہت کنسرنڈ ہے۔ اور آپ حیران ہوں گے کہ جو سب سے بڑی ریلی ہے وہ 5 اگست سے پہلے نکلی تھی، جس میں تقریباً 3,000 لوگوں نے حصہ لیا تھا۔ اس وقت سے لوگوں کو خطرہ تھا کہ کیا ہو رہا ہے۔ میرا خیال ہے جی کہ یہ جو کلیمپ ڈاؤن کیا ہے انہوں نے اور جو کرفیو ہے، ان کو ہٹانا پڑے گا۔ اور میرا خیال اب سارے کشمیر کی ویلی اور کشمیر جو ہے وہ متحد ہو گیا کہ انہوں نے انڈین رول کو برداشت نہیں کرنا۔ اب اس سلسلے میں یورپ میں آگہی دلانے کے لیے بڑا ضروری ہے کہ پاکستانی نکلیں، اور مجھے بہت خوشی ہے کہ اپنی جاب چھوڑ کے، اپنے کام چھوڑ کے، لٹرلی ہاسپٹل میں ایڈمٹ لوگ بھی، ایک والدہ ہیں ہمارے گروپ کے، ٹیکسی گروپ کے لیڈر کی والدہ، وہ والدہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھیں اور وہ ویل چیئر پہ کشمیر کی اس ریلی میں جو فرائیڈے کو ہے حصہ لینے کے لیے آئی تھیں۔ ہر فرائیڈے کو جی ہم اکٹھے ہوں گے، ریلی کریں گے جب تک پرائم منسٹر کی سپیچ نہیں ہوتی یو این جنرل اسمبلی میں، اور اس کے بعد بھی جی ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں 6 مہینے سے 1 سال تک ایکٹیولی ہر ہفتے کشمیر کے لیے کرنا پڑے گا۔ اور عجیب سی بات یہ ہے کہ کرنا نہیں پڑے گا، لوگوں کے دل اب کشمیر کے ساتھ دھڑک رہے ہیں یہاں، اور آئی تھنک کہ بارسلونا لیڈ کرے گا، شاید انگلینڈ کے بعد بارسلونا لیڈ کرے گا جو یورپ میں کشمیر کی موومنٹ کے لیے جو آگے ہی پھیلانی ہے ہم نے۔ ہم اس وقت ستمبر میں جب جنرل اسمبلی کا اجلاس ہوگا، تو اس سے پہلے نریندر مودی بھارتی وزیر اعظم وہاں پر ہوں گے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یورپ سے کچھ لوگ پاکستانی کشمیری یہاں سے، بلکہ بارسلونا سے کچھ جانے کے لیے تیار ہوں گے، اور وہاں جو مظاہرہ ہو رہا ہے کشمیریوں کے حق میں، اس کا کتنا امپیکٹ پڑے گا؟ جی جو نمبر سے فرق پڑے گا جی، بہت فرق پڑے گا۔ پرائمیرلی تو نیو یارک میں ہماری نیو یارک کی کمیونٹی ہے، میں نے واشنگٹن میں سرو کیا ہے، وہ اگر اس کو موبیلائز کیا جائے تو وہ بہت بڑا مظاہرہ کر سکتی ہے آئندہ 27 ستمبر سے، اور اس کے بعد بھی جو کشمیر کے حوالے سے ریلیاں نکلیں گی یہ اس کو لیڈ کریں گے، یہ ایک سگنیفیکینٹ پوزیٹیو نوٹ ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف یورپ میں مقیم پاکستانیوں اور کشمیریوں میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ ان پاکستانیوں کا اپنے کشمیری مسلمان بھائیوں کے لیے آئندہ کا لائحہ عمل کیا ہے؟ اس وقت روز نیوز کے ہیڈ آف انٹرنیشنل افیئرز شہراز خان کے ہمراہ اسپین کے شہر بارسلونا میں سیاسی اور سماجی رہنما موجود ہیں، آئیے جانتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے۔ میں اس وقت اسپین کے شہر بارسلونا میں موجود ہوں، اور میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں پی ٹی آئی کے سابق میڈیا کوآرڈینیٹر یورپ کے جناب میاں طارق صاحب، اس کے علاوہ پیپلز پارٹی بارسلونا کے اسپین کے جو نائب صدر ہیں وہ میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں، چودھری عابد صاحب، اور دیگر پاکستانی جو ہے یہاں پر بارسلونا میں موجود ہیں، وہ کاروبار سے، سیاست سے ان کا گہرا تعلق ہے۔ اس وقت انٹرنیشنل سطح پر جس طرح کشمیر کے حوالے سے، کشمیر کی نازک ترین صورتحال کے حوالے سے جو پاکستان اپنی ایک سفارتی کوشش کر رہا ہے کہ کشمیر کے مسلمانوں کو چھڑایا جائے انڈیا کے ظلم و جبر کے سے، اس کے حوالے سے وزیر اعظم عمران خان صاحب ستمبر کے آخر میں یونائٹڈ نیشن میں خطاب کریں گے،
انڈیا کے پرائم منسٹر نریندر مودی بھی وہاں پر آ رہے ہیں, ایک بہت بڑا پروٹیسٹ ہونے جا رہا ہے. تو یہاں ان کشمیریوں سے, ان پاکستانیوں سے, یہاں آباد جو ہے ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کا, ان کے جذبات اور احساسات جو ہے کشمیر کے حوالے سے کیا ہے اور آنے والے دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے. جی میاں طارق صاحب. جی بہت شکریہ. جس طرح خاصب آپ نے ذکر کیا کہ کشمیر کا ایشو اس وقت پوری دنیا میں اجاگر ہے, اور کشمیری جو پچھلے 50 سال سے یو این او میں جو سنوائی نہیں ہو رہی تھی, وہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب جب سے عمران خان صاحب آئے ہیں اس ملک میں, کشمیر کا ایشو اس اب دوبارہ انٹرنیشنل میڈیا میں آ گیا ہے. اور اس کشمیر کے لیے جو آواز ہم اٹھا رہے ہیں, پورے یورپ میں مظاہرے ہو رہے ہیں, ہر ملک میں انڈین امبیسی کے سامنے ہم لوگوں نے, ہمارے دوستوں نے ہر ملک میں مظاہرے کیے ہیں, اور کشمیریوں کی اخلاقی حمایت کا اعلان کیا ہے. کیونکہ کشمیر, ہم سمجھتے ہیں کہ کشمیری ہمارے جسم کا حصہ ہے اور ہم ان سے الگ, نہ وہ ہم سے الگ رہ سکتے ہیں نہ ہم ان سے الگ رہ سکتے ہیں. چلیے آبد صاحب, اگر میں آپ سے یہ پوچھ پاؤں کہ جو پاکستانیوں کے, جو اسپین کے اندر یا یورپ کے اندر جو لوگ ہیں, ان کی جذبات کیا ہے اس وقت کشمیر کے حوالے سے, خاص کر جب وہ دیکھتے ہیں کہ امی جی کے ہمارے مسلمان بھائی اتنے دنوں سے باقاعدہ ایک وہاں کرفیو امپوز ہے, ان کی حالت بہت نازک ہے, جذبات اور احساسات کیا ہے ہمارے لوگوں کا؟ جی اس وقت پاکستانی کشمیری اور بالخصوص اور بالعلوم تمام مسلمان کشمیر کی موجودہ صورتحال میں سے بہت زیادہ جو ہے نا وہ پریشان ہیں اور بہت جذباتی ہیں. انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاک فوج کے ترجمان